अमरीकी चीफ ओहदे से मुस्ताफ़ी हो चुके हैं। अमरीका की जानिब से ईरान से अफजोदा यूरेनियम एक मरतबा फिर से मांगा जा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से हतमी डेडलाइन क्या दी गई है, जंगबंदी में तौसीह तो की गई है, लेकिन एक टाइम फ्रेम नहीं दिया गया कि फॉर दिस टाइम हम जंगबंदी में तौसीह कर रहे हैं। ईरान की जानिब से रिस्पॉन्सेस सामने आ चुके हैं। जैसे जैसे मई का महीना करीब आ रहा है, फॉल्स फ्लैग की तैयारियां भी की जा रही हैं भारत की जानिब से, पिछले साल की अपनी हजीमत को मिटाने के लिए शायद, या फिर जो शर्मिंदगी का सामना उनको करना पड़ा पूरी दुनिया के सामने, उससे बाहर निकलने के लिए। लेकिन वो कामयाब नहीं हो पाएंगे। उन्होंने कुछ कोशिशें की हैं पाकिस्तान के अंदर इन्फिल्ट्रेशन की और पाकिस्तान के अमन को ख़राब करने की, लेकिन नाज़रीन किस किस मकाम पर उनके खिलाफ कामयाब ऑपरेशन किया गया और उन फितनों को जहन्नुम वासिल किया गया, वो आपके साथ शेयर करेंगे। बैनुल अक़वामी मीडिया अब भारत का मजाक उड़ा रहा है। बैनुल अक़वामी मीडिया अब मोदी का मजाक उड़ा रहा है। नाज़रीन बैनुल अक़वामी मीडिया पर अब भारत बड़े बुरे तरीके से एक्सपोज हो चुका है। ऑन दी अदर हैंड नाज़रीन पाकिस्तानी अवाम के लिए खुशखबरी है, न सिर्फ अवाम के लिए बल्कि तनख्वाहदार तबके के लिए भी खुशखबरी है। उनके लिए जून के आगाज़ में ही एक बहुत बड़ी खुशखबरी उनका इंतज़ार कर रही है। वो क्या खुशखबरी है वो आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन कल भारतीय टीवी चैनल्स को, उनकी साइट्स को हैक किया गया था। उनको हैक करने के पीछे जो ग्रोह था, उन्होंने अपनी जिम्मेदारी कबूल की है और क्या पैगामात उनकी जानिब से दिए गए हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन भारत की जानिब से अब तक उनको ये नहीं मालूम हो सका कि पिछले साल जो पाकिस्तान ने उनकी साइट्स को निशाना बनाया था वो किन मिसाइल्स से निशाना बनाया था, जिसकी वजह से भारत के ऊपर बड़ी तनकीद की जा रही है। मतलब एक मोटर बाइक और एक ट्रक के माबैन डिफरेंशिएट नहीं कर पा रही भारतीय अवाम, भारतीय हुकूमत, भारतीय मीडिया, जिसकी वजह से अब तज्ज़ियाकार, जिसकी वजह से अब सहाफ़ी, जिसकी वजह से अब पूरी दुनिया की नज़रें भारत पर हैं और सिर्फ़ भारत को ज़लालत का सामना करना पड़ रहा है। ये भारत का हाल है इस वक्त। नाज़रीन इन तमाम तरह डेवलपमेंट्स पर आज हम बात करेंगे। आप सब पर सलामती हो। अनफोल्ड पाकिस्तान में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन सबसे पहले खुशखबरी से आगाज़ करते हैं। जून में तनख्वाहदार तबके के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी आने वाली है और इस मरतबा तनख्वाहदार तबके को रिलीफ देने पर, उनके लिए कुछ नई पॉलिसीज़ पर, उनके ऊपर बोझ कम करने पर इस वक्त तजावीज़ पेश की गई हैं जो कि ज़ेर गौर है। तो जून में तनख्वाहदार तबके के लिए खुशखबरी आ सकती है। और दूसरी खुशखबरी पाकिस्तानी अवाम के लिए कि हमारी मईशत मजबूत हो रही है और एक बड़ा क्रेडिट जाता है फ्रीलांसर्स को, IT शोबे में काम करने वाले जितने भी अफराद हैं उनको, जो कि बैरून मुल्क से सरमायाकारी पाकिस्तान में ला रहे हैं। और 50% नाज़रीन इजाफा हुआ। साल की तीसरी तिमाही में 85 करोड़ 60 लाख डॉलर की रकम जो है वो पाकिस्तान मुंतकिल हुई है। एंड दैट इज़ एक्चुअली अ ह्यूज नंबर एंड दैट्स एक्चुअली अ गुड नंबर डिजिट फॉर पाकिस्तान's इकॉनमी एज वेल। स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल की जानिब से जो सहूलतें फराम की जा रही है उसकी वजह से पाकिस्तानी अवाम एक्चुअली IT के शोबे में और फ्रीलांस के शोबे में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रही है और उसी वजह से ज़्यादा सरमायाकारी पाकिस्तान में आ रही है। नाज़रीन ऑन दी अदर हैंड मई का महीना जैसे जैसे करीब आता चला जा रहा है, भारत के पेट में मरोड़ उठते चले जा रहे हैं। फितनल हिंदुस्तान ने मुख्तलिफ मकामात पर हमलों की कोशिश की, नाकाबंदी लगाने की कोशिश की, लेकिन जिस तरीके से प्रेसिजन स्ट्राइक से उनको जहन्नुम वासिल किया गया पाकिस्तानी अफवाज की जानिब से और उनकी कोशिशों को नाकाम बनाया गया है, ये भारत के लिए एक पैगाम है कि चाहे बैरूनी अनासर हो, अंदरूनी अनासर हो, चाहे राइट से, लेफ्ट से, कई जगह से भी आने की कोशिश करेंगे, ये उनको एक ही ज़बान में जवाब मिलेगा और ऐसा जवाब मिलेगा कि वो उसको भुला नहीं पाएंगे। नाज़रीन फितनल हिंदुस्तान ने बलूचिस्तान केच में एक हमला करने की कोशिश की जिसको नाकाम बना दिया गया और तमाम तर वहाँ पर जितने भी फितनल हिंदुस्तान के कारिंदे कमांडर्स थे उनको जहन्नुम वासिल करने की इतलात मौसूल हो रही है। ऑन दी अदर हैंड दलबंदीन में नाकाबंदी लगाने की कोशिश की गई थी जिसमें 7 फितनल हिंदुस्तान के कारिंदों को पाकिस्तानी अफवाज की जानिब से जहन्नुम वासिल किया और बाकी दुम दबाकर अपने साथियों को छोड़कर भाग गए। वहाँ से भागने पर मजबूर हो गए जब उन्होंने देखा कि अभी ये तो हमें छोड़ नहीं रहे, तो चुन चुन कर निशाना बना रहे, तो वहाँ से बाकी जो कारिंदे थे वो दुम दबाकर भागने पर मजबूर हो गए। नाज़रीन इसी के साथ साथ ट्रू मुस्लिम्स अफगान की जानिब से
سے ذمہ داری قبول کی گئی ہے بھارتی چینلز کو, انڈین چینل کو جو ہیک کیا گیا تھا اور اس پر جو پیغامات نشر کیے گئے تھے, اور پیغامات نشر کرنے کے ساتھ ساتھ دہلی کے اوپر, بھارت کے اوپر تنقید کی گئی تھی. اس کے ساتھ ساتھ افغان طالبان کے اوپر تنقید کی گئی تھی کہ یہ دہلی کی گود میں بیٹھ کر جو کام کر رہے ہیں یہ ہمارے ریپرزنٹیٹیوز نہیں ہیں, یہ عوام کے ریپرزنٹیٹیوز نہیں ہیں, تو یہ ہماری نمائندگی کبھی بھی نہیں کر سکتے, ہم بہت جلد ان سے افغانستان کو آزاد کروا دیں گے. یہ پیغامات نشر کیے گئے تھے. اس کے ساتھ ساتھ بھارت کا ایک اور, ناظرین, بھارت کے لیے آج بری خبروں کا ایک انبار ہے. بھارت پوری دنیا میں مذاق بن چکا ہے. کیسے مذاق بن چکا ہے ناظرین؟ بھارتی صحافی, بھارتی تجزیہ کار, انٹرنیشنل میڈیا جس طریقے سے بھارت کو کور کر رہا ہے, کوریج دے رہا ہے, اب وہ اسکرین شاٹس اور وہ خبریں پوسٹ کر رہے ہیں, شیئر کر رہے ہیں کہ دس از ایکچولی ہاؤ انڈیا از بینگ ریپرزینٹڈ آن انٹرنیشنل لیول. کس طریقے سے دا ایران ٹاکس آر میکنگ انڈیا فیل اسمال. ایران ٹاکس جو ہے, ایران مذاکرات, بات چیت جو پاکستان میں ہو رہی ہے, بھارت کو بڑا چھوٹا کر کے دکھایا جا رہا ہے اور بھارت کو بڑا چھوٹا محسوس ہو رہا ہے. تو ایکچولی دس از ہاؤ دا انٹرنیشنل میڈیا از ریپرزینٹنگ انڈیا. بھارت کے اوپر تنقید کی جا رہی ہے. بھارت کے اندر سے خود مودی کی پالیسیز پر آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ مودی نے نیتن یاہو کو جو جھپی ڈالی تھی اس کی وجہ سے پورے بھارت کو ذلالت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. یہ صرف اور صرف مودی کی وجہ سے ہے, اور مودی اتنے اب کیپیبل نہیں ہے کہ وہ اپنی فارن پالیسی کو خود ڈیسائیڈ کر سکے. ٹرمپ کے کہنے کے بعد وہ اپنی فارن پالیسی ڈیسائیڈ کر رہے ہیں. اس کے ساتھ دوسری بھارت پر جو تنقید کی جا رہی ہے, اب اندازہ لگائیں, ذرا چیک کریں, پچھلے سال جب آپریشن بنیاد مرصوص مارکہ حق میں پاکستان نے جو بڑے خوبصورت فتح میزائلز کا استعمال کیا تھا, اور جس طریقے سے بھارت کی ملٹری انسٹالیشنز کو چن چن کر نشانہ بنایا تھا اور ان کے غرور کو خاک میں ملایا تھا, ہمیں یاد ہے وہ S-400 جس پر بڑا اچھل کود رہے تھے اور ان کو جو نشانہ بنایا ہمارے JF-17 تھنڈرز نے, دا S-400 ڈسٹرائر. تو اب بھارت کی جانب سے بھارتی ٹی وی چینلز, ایک نام نہاد بہت بڑا الیکٹرانک میڈیا کا پلیٹ فارم ان کا اسٹیٹ لیول پہ جو چل رہا ہے, انڈیا ٹوڈے, وہ یہ کہتے ہیں کہ پچھلے سال یہاں سے فتح میزائل تھا یا پھر شاہین میزائل تھا, کوئی ایک میزائل تھا, ہمیں یاد نہیں ہے فتح تھا یا شاہین سیریز کا کوئی میزائل تھا, وہ یہاں سے گزر رہا تھا اور بھارتی افواج نے اس فتح یا پھر شاہین سیریز میں سے کوئی ایک جو میزائل تھا اس کو نشانہ بنایا اور دہلی تک وہ جا رہا تھا, لیکن پہلے انٹرسپٹ کر دیا. اب کوئی موقع یہ ہاتھ سے نہیں جانے دیتے ذلالت کا. بھارت کو ابھی تک یہی نہیں پتہ چل سکا کہ پاکستان نے جو ان کی دھلائی کی تھی, پاکستان نے جو ان کی پٹائی کی تھی, وہ شاہین میزائل سے کی تھی یا پھر فتح میزائل سے کی تھی. اب یہ سوال کیا جا رہا ہے کہ یہ ایسے ہی ہے جیسے بھارت کو اب یہ اس چیز کا اندازہ نہ ہو کہ سامنے سے جو آ رہا ہے یہ ٹرک آ رہا ہے یا پھر ایک موٹر سائیکل آ رہی ہے. مطلب ان کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے, اس بات کا علم تک نہیں ہے کہ سامنے روڈ پر جو آ رہی ہے یہ ٹرک آ رہا ہے یا پھر یہ بائک آ رہی ہے. ان ٹرک اور بائک میں سے کوئی ایک چیز تھی, لیکن ہمیں اب یاد نہیں ہے کہ وہ کیا تھی, لیکن ہاں ہم نے اس کو روکا ضرور تھا. اچھا, انہیں یہ یاد ہے کہ ہم نے اس کو انٹرسپٹ کیا تھا, لیکن انہیں یہ نہیں یاد کہ وہ شاہین سیریز کا میزائل تھا, وہ فتح سیریز کا میزائل تھا. ارے بھائی, اگر آپ نے انٹرسپٹ کیا تھا, روکا تھا, اس کا کوئی ملبہ تو آپ کے پاس پڑا ہوگا, دکھاؤ ملبہ, آپ کو اتنا تو علم ہونا چاہیے. تو یہ کوئی موقع اپنے ہاتھ سے نہیں جانے دیتے کہ ان کو ذلیل کیا جا سکے. آن دی ادر ہینڈ ناظرین, ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے, ترجمان وائٹ ہاؤس کرنل لیوائٹ کی جانب سے اسٹیٹمنٹ سامنے آئی کہ 3 سے 5 دن کی جو ڈیڈ لائن کہی جا رہی ہے, دس از ایکچولی رانگ. 3 سے 5 دن کی کوئی ڈیڈ لائن نہیں ہے. ایران سے ڈونلڈ ٹرمپ ایک متفقہ جواب چاہتے ہیں, جو انہوں نے کنسرنز دیے ہیں, جو انہوں نے بات چیت کی ہے, جو انہوں نے اپنے پوائنٹس سامنے رکھے ہیں, ان کا ایک متفقہ جواب چاہتے ہیں. اور ٹرمپ لچک کا مظاہرہ بھی اس لیے کر رہے ہیں تاکہ ڈیل فائنلائز ہو سکے. اچھا, لچک کا مظاہرہ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. آن دی ادر ہینڈ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ایران کو چاہیے کہ اپنا افزودہ یورینیم جتنا بھی ہے تو وہ واپس کر دے. ایران کہتے ہیں اچھا, بہت اچھے سے ہم کرتے ہیں, آپ کو یورینیم اپنا آپ کے حوالے کرتے ہیں, ٹرانسفر کرتے ہیں ہم. ایران کی جانب سے ان کو میمز کی فارم میں بڑے ہیوی رسپانسز دیے جا رہے ہیں. آن دی ادر ہینڈ مسعود پزشکیان, ایرانی صدر کا بھی بیان سامنے آیا, اور وہ بیان یہ ہے کہ ہم مذاکرات کو تو ویلکم کرتے ہیں, لیکن یہ جو معاہدوں کی ایک مرتبہ بات کر کے اس کی خلاف ورزی کی جاتی ہے, اس سے منہ پھیرا جاتا ہے, آن دی ادر ہینڈ ناکہ بندی کی جاتی ہے, یہ مذاکرات کی راہ میں ایکچولی رکاوٹ ہے. جینون ٹاکس تبھی ہوں گی جب جو بات کی جائے اس پر عمل درآمد کیا جائے, جب ناکہ بندی کو ہٹایا جائے اور ہمارے ساتھ سیریس ہو کے بات چیت کی جائے. تو یہ ایکچولی اس طریقے سے مذاکرات نہیں ہو سکتے جس طریقے سے یہ چاہتے ہیں. یو ایس نیوی چیف, پہلی خبر ہم نے آپ کو دی تھی, اور یو ایس نیوی چیف مستعفی ہو چکے ہیں, اپنے عہدے سے مستعفی ہو چکے ہیں. He said I cannot, he is saying I can no longer serve the US Navy. اب خود آپ اندازہ لگائیں کہ یو ایس نیوی کا چیف اپنے عہدے سے مستعفی ہو رہا ہے,
تو یہ کس کی جیت ہے؟ یہ ایران کی جیت ہے یا پھر امریکہ کی جیت ہے؟ اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پھر اس کے ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ میں مڈ ٹرم الیکشنز کی وجہ سے جنگ ختم کر رہا ہوں. یہ صرف اور صرف جھوٹ پر مبنی ہے. میں جنگ ختم نہیں کر رہا. دراصل ہمیں شاید مار بہت پڑ چکی ہے ایران سے، اور پاکستان اب ہمیں بچا رہے ہیں. پاکستان ہمیں نہ بچاتا تو ہمیں اور مار پڑنی تھی، اس لیے شاید میں یہ جنگ ختم کر رہا ہوں. یہ ان کے دل کی آواز ہے. ناظرین، آپ اس متعلق کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.